چونکہ گروجو ملنا صاحب تشریف فرما ہے میں مخاطب کر کے ان تک جا رہا ہوں سجاد صاحب تشریف فرما ہے دیکھیں میں نے ان کو بھی مخاطب کیا تاکہ ان تک پہنچ جاؤں جو باتیں انہوں نے ابھی کہی ہیں بہت پہلے علامہ اقبال نے دین عالم فکر و تدبیر و جہاں دو دیوان لکھے ہیں اخبار میں دو اخبار دو مصرے میں دو مصرے میں دیوان لکھ دیا ہے اور پہلا دیوان دین عالم فکر و تدبیر و جہاں یہ ہے پہلا دیوان اگر کوئی پی ایچ ڈی کرے تو اسی ایک مصرے میں پی ایچ ڈی کرے کہ دین عالم فکر